وارجي وارجي کاڈو او بھائی چلا شی پھٹکنا روئے ٹوکلی روئے دیکھو یو اے چلا شی پھٹکنا بلا دے گا سٹ مٹ گئے بال بال ہو جا حقیقت کیا رو نہیں کرا تھا الٹے تو میں حجاب سامعین، یہ ہے ہمارے خیال روڈ کے حالات۔ لوگوں رسیوں میں لٹک کے نیچے نالے کے کنارے پہ آ کر نیچے پٹن آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم ڈی سی سے اور ضلعی انتظامیہ سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ جلد از جلد چاول مشین بھیج کر روڈ کا کام کروایا۔ لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہے۔ وارجے حجاب منابی لیں گے وارجے واجد